बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं इमरान खान हूँ। बज़ाहिर तो आपको ये बताया जा रहा है कि मुज़ाकरात हो रहे हैं, पाकिस्तान रोल प्ले कर रहा है और बाकी ममालिक मिलकर इस जंग को रोक देंगे, लेकिन ये एक तरफ की कहानी है। पाकिस्तान कोशिश ज़रूर कर रहा है और उस कोशिश की तारीफ़ की जानी चाहिए। यही कोशिश मिस्र भी कर रहा है और ऐसी ही कोशिश तुर्की भी कर रहा है। इसराइल ये नहीं चाहता कि जंगबंदी हो और ईरान अभी तक किसी पे एतबार नहीं कर पा रहा। ऐसे माहौल में अमेरिका इस खित्ते में बहुत बड़े पैमाने पर फौज इकट्ठी कर रहा है। ये सारी चीज़ें मैं आपको बताता हूँ, लेकिन सबसे पहले वाइट हाउस ने तहरीरी तौर पे एक धमकी जारी की है। तहरीरी में इसलिए कह रहा हूँ कि वाइट हाउस की तर्जुमान ने जब खड़े होकर ये धमकी सुनाई तो पढ़ के सुनाई, और बाकायदा वो नीचे देखकर पढ़ रही थी और साथ साथ वो सुना रही थी जो धमकी उन्होंने दी है। ये धमकी मैं आपको कैटेगोरिकली बता देता हूँ। वाइट हाउस की तर्जुमान ने कहा कि ईरान हकीकत को तस्लीम नहीं कर रहा, वो शिकस्त खा चुका है, उसकी फौज हार चुकी है। सदर ट्रंप ब्लफ नहीं करते, वो ईरान पर जहन्नुम के दरवाजे खोलने वाले हैं। बड़ी तबाही आएगी। पहले ऐसा हमला नहीं हुआ होगा जैसा हमला अब होगा। अगर ईरान डील नहीं करता तो शदीद तरीन हमले शुरू होंगे। ये जनाब वाइट हाउस की जानिब से बाकायदा तहरीरी तौर पे एक बयान लाया गया और उसे पढ़ के सुनाया गया। डोनाल्ड ट्रंप ने अपना जो ज़ाती डोनाल्ड ट्रंप का एक सोशल मीडिया है उसके ऊपर एक पोस्ट की है, एक उन्होंने स्टेटमेंट दिया है। वो स्टेटमेंट ट्विटर के ऊपर भी आया। अब इस स्टेटमेंट को पूरी दुनिया बड़े गौर से पढ़ रही है और सबको आइडिया हो गया है कि ट्रंप एक्चुअली करने क्या वाला है और मुज़ाकरात की असल कहानी क्या थी। पहले आप वो स्टेटमेंट देख लें, क्योंकि ये स्टेटमेंट तय करेगा कि आने वाले हफ्तों में पूरे खित्ते में क्या होने वाला है। डोनाल्ड ट्रंप ने कहा कि यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका इज इन सीरियस डिस्कशन विद अ न्यू एंड मोर रीजनेबल रिजीम टू एंड आवर मिलिट्री ऑपरेशंस इन ईरान। कि अमेरिका इस वक्त ईरान में एक नए और रीजनेबल यानी पहले से बेहतर एक रिजीम के साथ बड़े सीरियस मुज़ाकरात कर रहा है, जबकि ईरान ने कैटेगोरिकली कहा कि हमारे अमेरिका के साथ कोई मुज़ाकरात नहीं हो रहे। तो इसको आप क्लियर कर दें कि ये डोनाल्ड ट्रंप ने एक दावा किया शुरू में। Great progress has been made, but if for any reason, यानी हम आगे बढ़ रहे हैं लेकिन अगर कोई वजह बन जाती है, a deal is not shortly reached, अगर फौरी तौर पे कोई डील नहीं होती, which it probably will be, and if Hormuz Strait is not immediately open for businesses, और अगर फौरी तौर पे कोई डील नहीं होती और आबनाए हुर्मुज़ को फौरी तौर पे कारोबार के लिए नहीं खोला जाता, वी विल कंक्लूड आवर लवली स्टे इन ईरान बाय ब्लोइंग अप एंड कंप्लीटली ऑब्लिटरेटिंग ऑल ऑफ द इलेक्ट्रिक जनरेटिंग प्लांट्स, ऑयल वेल्स एंड खारग आइसलैंड एंड पॉसिबली ऑल डीसैलिनेशन प्लांट्स। अब इसको जरा आप गौर कर लें कि वो करने क्या जा रहा है। डोनाल्ड ट्रंप ने कहा कि अगर अभी डील नहीं होती और आबनाए हुर्मुज़ को फौरी तौर पे नहीं खोला जाता तो हम करेंगे क्या? हम इनके जितने भी प्लांट्स हैं उनको तबाह कर देंगे, बिजली पैदा करने वाले प्लांट्स को भी तबाह करेंगे, तेल के कुओं को भी आग लगा देंगे, खारक के जजीरे को भी तबाह कर देंगे और पानी को साफ करने वाले जितने प्लांट्स हैं उनको भी पॉसिबली हम तबाह कर देंगे। और अभी तक हमने इनको टच नहीं किया, ट्रंप ने यह भी कहा। और उसने कहा यह बदला होगा उन बहुत सारे फौजियों और दीगर लोगों के कत्ल का जिन्हें ईरान के 47 साला दहशत गर्दी फैलाने वाले रजीम ने कत्ल किया था। अब यह डोनाल्ड ट्रंप की एक वाज़ेह धमकी है। डोनाल्ड ट्रंप क्या मांग रहा है? डील, ईरान हमारे साथ डील करे, फौरी तौर पे आबनाए हुर्मुज़ को खोले। ये डोनाल्ड ट्रंप ने कैटेगोरिकली मांगा। व्हाइट हाउस क्या कह रहा है कि ईरान डील करे, शिकस्त तस्लीम करे। ईरान कह रहा है हम जंग हारे ही नहीं। अमरीकी जर्नल्स कह रहे हैं कि ईरान जंग नहीं हारा। दुनिया ये मान रही है कि ईरान ने बेहतरीन जंग लड़ी है और ईरान जंग नहीं हारा, वो बदस्तूर हमले कर रहा है। अभी उन्होंने 36 घंटे 48 घंटे पहले सऊदी अरब के अंदर अमरीका के बड़े बड़े तैयारे तबाह कर दिए। रोजाना की बुनियाद पे वो अमेरिका को कोई ना कोई नया एक सरप्राइज दे देते हैं, लेकिन उसके बावजूद अमेरिका लगातार कह रहा है कि शिकस्त तस्लीम करो, हार मान लो और हमारे साथ डील कर लो और हमारे मुतालबात तस्लीम करो। देखिए, जंग में जो मुतालबात आप नहीं मनवा पा रहे वो आप टेबल के ऊपर तो मनवा ही नहीं पाएंगे, ये तो सवाल ही पैदा नहीं होता। ये कॉमन सेंस इस बात को नहीं मानती।
ایک طرف ڈونلڈ ٹرمپ یہ دعوے کر رہا ہے کہ جی مذاکرات ہو رہے ہیں، پاکستان بات چیت کر رہے ہیں، کہ پاکستان جو بات چیت کر رہا ہے وہ کوئی امریکہ کی محبت میں نہیں کر رہا. لازمی بات ہے پاکستان کے جو حکمران ہیں انہوں نے ایک جوتے پالش کرنے کی پالیسی اپنائی ہوئی ہے اور وہ ڈونلڈ ٹرمپ کو ہمیشہ خوش رکھنا چاہتے ہیں. مثال کے طور پہ ڈونلڈ ٹرمپ نے بڑی گھٹیا اور غلیظ زبان استعمال کی خادمین حرمین شریفین محمد بن سلمان کے بارے میں، تو شہباز شریف نے ڈونلڈ ٹرمپ کے بارے میں ایک لفظ نہیں بولا، عاصم منیر نے بھی نہیں بولا، کسی نے نہیں بولا، کوئی بھی خادمین حرمین شریفین کے ساتھ کھڑا نہیں ہوا. اسی قسم کا کوئی ایک جملہ اگر ایران کا کوئی لیڈر بول دیتا تو آپ دیکھتے کہ یہ بازو ٹونکے آ جاتے سارے کے سارے میدان میں. تو ڈونلڈ ٹرمپ کو یہ خوش ضرور رکھتے ہیں، لیکن اس جنگ کو ختم کرنا پاکستان کی ضرورت ہے اور خطے کے باقی ممالک کی ضرورت ہے. وہ سب جانتے ہیں کہ امریکہ کا کچھ نہیں بگڑے گا، ہمارا بیڑا غرق ہو جائے گا یہاں پہ اس خطے کے اندر. لہذا سارے اس جنگ سے بچنے کے لیے اپنے اپنے طور پہ کوشش کر رہے ہیں، لیکن امریکہ ان مذاکرات کی آڑ میں خاموشی کے ساتھ مشرق وسطیٰ میں یا خلیجی ممالک میں اپنی عسکری طاقت کو بڑھا رہا ہے. نیو یارک ٹائم کی رپورٹ ہے، یہ میں آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں. نیو یارک ٹائم کی رپورٹ کے اندر یہ دعویٰ کیا گیا ہے کہ مڈل ایسٹ میں امریکی فوجیوں کی تعداد بڑھتے بڑھتے 50,000 سے زائد ہو چکی ہے، جبکہ اس ہفتے اور اگلے ہفتے مزید امریکی فوج ان کی کوبک پہنچ رہی ہے، ان کے ہتھیار پہنچ رہے ہیں. ایک اور خبر یہ ہے کہ جو انٹرسیپٹرز، وہ میزائلز جو آنے والے میزائلوں کو روکتے ہیں، ان کی تعداد کو 3 گنا بڑھا دیا گیا ہے، ان کی پروڈکشن کو بہت تیز کر دیا گیا ہے تاکہ ایران کی جانب سے مستقبل میں ہونے والے حملوں کو روکا جا سکے. اب اگر امریکہ تباہ کر دے گا ایران کے اندر پاور پلانٹس کو، امریکہ اگر تباہ کر دے گا ایران کے اندر واٹر سیلینیشن پلانٹس کو، اور اگر وہ وہاں پہ تیل کے کنوؤں کو آگ لگا دے گا، خارق پہ قبضہ کر کے اس کو آگ لگا دے گا یا تباہ کر دے گا، تو اس کے نتیجے میں ایران بھی ایسے ہی کرے گا. ایران کہہ چکا ہے کہ وہ یہ سارا کچھ ان ممالک کے ساتھ کر دے گا جو امریکہ کو اڈے فراہم کریں گے یا مدد فراہم کریں گے، یہ سارا کچھ ایران کے ساتھ کرنے کے دوران. یعنی امریکہ جن جن ملکوں پہ بیٹھ کے ایران کے ساتھ ظلم کرے گا، ایران واپس ان ملکوں کے ساتھ وہی کرے گا. یہ ایران نے کیٹیگوریکلی کہا ہوا ہے. تو کیا عرب ممالک اس کے لیے تیار ہیں؟ لیکن عرب ممالک میں 50,000 سے زائد امریکی فوجی پہنچ چکے ہیں اور اس بات کا دعویٰ کیا جا رہا ہے کہ ایک بڑا زمینی حملہ آنے والے دنوں میں امریکہ کر سکتا ہے. اور یہ نیو یارک ٹائم کی رپورٹ بھی ہے، واشنگٹن پوسٹ کی رپورٹ بھی ہے، اور تمام رپورٹیں یہ کہہ رہی ہیں کہ زمینی حملہ امریکہ کرنے کا پلان کر رہا ہے اور اسی لیے بڑی تعداد میں وہ فوجی اکٹھے کر رہا ہے. تو کیا یہ ممکن ہوگا امریکہ کے لیے کہ ایران میں چلے جائیں اپنی فوج کو لے کر اور وہاں سے پھر نکل بھی آئیں اپنے ٹائم پہ؟ دیکھیں، ایران میں گھسنے کا رستہ تو آسان ہے، لیکن وہاں سے آپ نکلیں گے کب، یہ فیصلہ تو پھر ایران کی عوام اور وہاں کی فوج کرے گی. ابھی تک کی اطلاع کے مطابق 10 لاکھ سے زائد ایرانی شہری رضاکارانہ طور پہ اپنے آپ کو فوجی خدمات کے لیے پیش کر چکے ہیں اور ان کی تربیت بھی جاری ہے. تو ایران میں تو ایک اتنی بڑی فوج بن جائے گی، یعنی آپ اندازہ کریں نا وہ کتنا بڑا ملک ہے. ایران 9 کروڑ سے زائد لوگوں کا ملک ہے، وہاں پہ اتنی بڑی فوج بن جائے گی کہ امریکن اس کا مقابلہ کرتے کرتے تھک جائیں گے. اب یہاں پہ ایک ایران پہ ایٹمی حملہ ہونے والا ہے، اس خدشے کا اظہار بھی کیا جا رہا ہے. جہنم کے دروازے کھول دیے جائیں گے اگر وائٹ ہاؤس کہہ رہا ہے یا ڈونلڈ ٹرمپ کہہ رہے ہیں کہ وہ خوفناک قتل عام پہ معاملہ لے جائیں گے اور بہت بڑی تباہی پھیلا دیں گے. تو اسی وقت اقوام متحدہ میں ایک اقوام متحدہ کے اہم سفیر ہے محمد صفا، انہوں نے ریزائن کر دیا. محمد صفا کا جو ریزائن ہے یہ بڑا سگنیفیکنٹ ہے. انہوں نے یہ کہا کہ، اور یہ اقوام متحدہ کے اہم سفیر ہیں، یہ بڑی اہم ڈیوٹیز کرتے ہیں اقوام متحدہ کے ساتھ، اور انہوں نے کچھ حساس معلومات لیک کر دی ہیں. ان کا دعویٰ یہ ہے کہ اقوام متحدہ اندرون خانہ ان حالات کے لیے تیاری کر رہا ہے جب ایران کے اوپر ایٹمی حملہ کیا جائے گا، اور یہ حملہ ایران کے کسی بڑے شہر پہ جیسے کہ تہران وغیرہ پہ ہو سکتا ہے. اب اس قسم کی چیزیں سامنے آ رہی ہیں عالمی میڈیا میں. انہوں نے جو ٹویٹ کیا جس میں انہوں نے ریزائن کیا کہ میں اب اقوام متحدہ کے ساتھ کام نہیں کر رہا اور میں پیچھے ہٹ رہا ہوں، میں اتنا بڑا بوجھ نہیں اٹھا سکتا کہ اقوام متحدہ تیاری کر رہا ہے ایک مبینہ ایٹمی حملے کی اور اس کے بعد کی سچویشن کی جو ایران کے اوپر ہوگا. اب ایران پہ ایٹمی حملہ، یعنی جاپان پہ ایٹمی حملہ کیوں ہوا تھا؟ آپ یاد کریں نا وہ دور، جاپان بھی ہار نہیں مان رہا تھا، پیچھے نہیں ہٹ رہا تھا، شکست تسلیم نہیں کر رہا تھا. لیکن جب وہاں پہ ایٹمی حملے ہوئے تو اس کے بعد جاپان بدل گیا. تو اب وہی فارمولا شاید
امریکہ اور اسرائیل کے دماغ میں چل رہا ہے، اور اقوام متحدہ اس کے لیے تیاری بھی کر رہا ہے، حالات کا جائزہ لے رہا ہے. اگر ایسا ہوتا ہے تو پھر ہم کیا کریں گے؟ جو ٹویٹ ہے محمد صفا کی وہ میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں. پیپل ڈونٹ انڈرسٹینڈ دا گریوٹی. یہ لوگ اس کی شدت کا اندازہ بھی نہیں لگا سکتے. نیوکنگ 10 ملین، 1 کروڑ لوگوں کے اوپر ایٹم بم پھینک دینا، یعنی ایک ایسا ایریا ڈسکس ہو رہا ہے جہاں پہ 1 کروڑ لوگ رہتے ہیں. ریگولر ورکنگ کلاس پیپل ود ڈریمز، ایسے لوگوں کے اوپر جو کام کرنے والے لوگ ہیں، جو خواب دیکھتے ہیں، جینا چاہتے ہیں. اونلی دا پیپل کین اسٹاپ اٹ. صرف لوگ ہی اسے روک سکتے ہیں. ایکٹ ناؤ، ابھی اس کے اوپر عمل کروائیے. ہسٹری ول ریمبر اس، تاریخ ہمیں یاد رکھے گی. اب یہ ایک بہت بڑا دعویٰ ہے، اور عالمی میڈیا میں ہر طرف یہ خبر پھیلی ہوئی ہے کہ کیا واقعی ایک پلان کیا گیا ہے کہ ایران پہ ایٹمی دھماکہ کیا جائے، اور اقوام متحدہ کو اس کے بارے میں آگاہ کیا گیا ہے، اور اقوام متحدہ اس کے بارے میں ڈیپ ڈسکشن اندرون خانہ کر رہا ہے کہ اگر ایران پہ ایٹمی حملہ ہوتا ہے تو دنیا کو کیسے کنٹرول کرنا ہے، اور معاملات کو آگے کیسے بڑھانا ہے، فوری طور پہ کون کون سے اقدامات کرنے ہوں گے. اور انہی چیزوں کے لیک ہونے پر محمد صفا نے اپنے آپ کو الگ کیا اقوام متحدہ کی سفارت سے. ناظرین، اس قسم کی خبروں سے نا عالمی منڈی میں بے چینی بڑھ جاتی ہے، تیل کی قیمت اوپر جاتی ہے. ابھی اس وقت عالمی منڈی میں جو تیل کی قیمت ہے وہ $115 فی بیرل. لیکن آپ کو ایک بات بتاؤں، آج بھی عمران خان کے دور حکومت سے عالمی منڈی میں تیل سستا ہے، آج بھی سستا ہے. عمران خان صاحب $120 فی بیرل پہ جب تیل تھا عالمی منڈی میں تو $150 کا بیچ رہے تھے، اور آج $115 کا فی بیرل ہے. اور شہباز شریف $350 کا پیٹرول اور اس سے بھی مہنگا ڈیزل بیچ رہا ہے، اور وہ قوم پہ احسان بھی چڑھا رہا ہے کہ میں نے قوم پہ بڑا احسان کیا، میں سستا بیچ رہا ہوں، میں بوجھ اٹھا رہا ہوں. بوجھ تو سارا قوم کے اوپر لادا ہوا ہے. اور وہ لوگ جو عمران خان کے دور میں پیٹرول کو بہت مہنگا کہتے تھے، وہ آج پیٹرول کو بہت سستا کہتے ہیں اور موجودہ حکومت کی تعریف کرتے ہیں. کیسے کیسے نمونے جو ہیں وہ بے نقاب ہوئے ہیں. اب یہ جو جہاز نکالے گئے ہیں آبنائے ہرمز میں سے، روزانہ 2 جہازوں کی بات اسحاق ڈار نے کی ہے. یہ بات ڈونلڈ ٹرمپ نے دعویٰ کیا کہ یہ جہاز امریکہ کے لیے ہے، ایران کا تحفہ ہے. لیکن اسحاق ڈار نے بتایا نہیں کہ پاکستانی جھنڈے لگے ہوئے جہاز جو نکلے ہیں، ایران نے بھی اس کے اوپر کوئی واضح موقف نہیں دیا. ایرانی صحافی سے بات کر رہے ہیں کچھ جرنلسٹ، سمینہ پاشا صاحبہ نے بھی کی، تو وہ یہ دعویٰ کر رہے ہیں صحافی کہ یہ تو پاکستان کے لیے ہم نے فیسیلیٹیٹ کیا ہے. اب پاکستان کسی اور کو دے رہا ہے تو پاکستان کی مرضی ہے. دیکھیں نا، پاکستان میں پیٹرول کی قیمتیں آپ بڑھا رہے ہیں کہ جناب پیٹرول نہیں آ رہا، اور ساتھ آپ دعویٰ کر رہے ہیں جناب ہمارے تو کنٹینر لگے ہوئے ہیں لائن میں، روزانہ کی بنیاد پہ ہمارے ٹینکرز آ رہے ہیں پانی میں سے نکل کے آبنائے ہرمز میں سے. تو وہ آپ کس کے لیے دنیا کا بھلا کرنے جا رہے ہیں؟ پاکستانیوں کا بھلا تو پہلے کر دیجئے. ڈپٹی وزیر اعظم اسحاق ڈار صاحب، پہلے آپ یہ بتائیے کہ یہ پیٹرول ہے کس کا، اور ایران نے یہ کس کے لیے دیا ہے؟ کیا ایران نے یہ پاکستان کے لیے دیا ہے، یا ایران نے کسی اور ملک کے لیے دیا ہے، یا پاکستان کی سفارش پہ دیا ہے؟ تو جو ایرانی جرنلسٹ ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ امریکہ کو شرم آنی چاہیے، انہیں معافی مانگنی چاہیے، یہ ہم نے پاکستان کو فیسیلیٹیٹ کیا ہے. لیکن پاکستان کو اگر فیسیلیٹیٹ کیا ہے تو پاکستان کی عوام کو فائدہ ہونا چاہیے نا. پاکستان کی عوام کی تو کمر توڑی ہوئی ہے اس وقت موجودہ سرکار نے. اچھا، ٹرمپ نے ایک بات صاف کہہ دی ہے. دیکھیں، ٹرمپ کا یہ بڑی خوبی ہے ٹرمپ کی، وہ صاف بات کر دیتا ہے. اس نے کہا جی کہ وہ ایرانی تیل پر قبضہ کرنا چاہتا ہے. میں چلے بی بی سی کی خبر آپ کو بتاتا ہوں کہ ایکچولی ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا کیا. یہ آپ سنیں گے تو آپ کو آئیڈیا ہو جائے گا کہ اصل پلان تھا کیا. ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا کہ سچ یہ ہے کہ میرا پسندیدہ آپشن یہ ہے کہ ایران کا تیل لے لیا جائے، اس پہ قبضہ کر لیا جائے. لیکن امریکہ میں کچھ بیوقوف لوگ کہتے ہیں کہ آپ ایسا کیوں کریں گے. وہ بیوقوف لوگ ہیں. ٹرمپ نے کہا کہ اس اقدام کا مطلب خارق جزیرے پر کنٹرول حاصل کرنا بھی ہو سکتا ہے، وہاں پہ کنٹرول بھی کر سکتے ہیں. تو آپ ڈونلڈ ٹرمپ کی خواہش چیک کریں نا کہ خارق جزیرے پہ قبضہ کر لو، اس کو تباہ کر دو، ایرانی تیل کے اوپر قبضہ کر لو. لیکن جب عراق کے اوپر امریکہ نے قبضہ کیا تھا تب کہا گیا تھا کہ کیمیائی ہتھیار ہے. اس بہانے آئے، لڑائی کی، تیل پہ قبضہ کر لیا. پچھلے 25 سال سے وہاں کا تیل بیچ رہے ہیں. پھر اسی طرح لیبیا میں کیا گیا، الزامات کچھ اور تھے، اٹیک کیا گیا، کرزل قذافی کو باہر کیا گیا اور قبضہ کر لیا گیا. اب بڑی بڑی ریفائنریز ان کے کنٹرول میں امریکن کمپنیوں کے. یہی کچھ جو ہے وہ وینزویلا میں کیا گیا. ایک دور میں عراق کو کہا گیا کویت کے اوپر اٹیک کر دو، عراق نے کویت پہ اٹیک کیا، ساتھ ہی انہوں نے عراق کو مارا اور کویت کے اوپر بھی اپنا کنٹرول لے لیا، اس کے تیل کے اوپر بھی.
जो अरब ममालिक हैं उनका जो तेल निकलता है उसके ऊपर भी अमेरिका का कंट्रोल रहता है। अब वेनेजुएला में इल्जामात क्या थे कि जनाब ये स्मगलिंग करते हैं, इनके ऊपर स्मगलिंग के पर्चे हैं, मुकदमा थे, इनको नहीं छोड़ना, उनका सदर उठा के ले गए और बाद में तेल पे कब्जा कर लिया। डोनाल्ड ट्रंप ने अपने मुंह से कहा जी तेल चाहिए था। और यहां पे अब ईरान की लड़ाई में भी डोनाल्ड ट्रंप के मुंह से निकल गया जनाब तेल चाहिए। ये जो खारक जजीरे वाला मामला ना ये नया नहीं है, ये खारक जजीरे वाला मामला बहुत पुराना है। 1980 से 1988 के दरमियान ईरान इराक वॉर चल रही थी, उस दौर में बतौर एक कारोबारी शख्सियत डोनाल्ड ट्रंप ने इंटरव्यू दिया था। ये आज से 40 साल पुरानी बात है। और तब भी डोनाल्ड ट्रंप ने कहा था गार्डियन अखबार को इंटरव्यू देते हुए कि अगर ईरान ने अमरीकी ठिकानों पर हमला किया तो जजीरा खारक पर कब्जा कर लिया जाएगा। यानी उस दौर में भी डोनाल्ड ट्रंप के दिमाग में यही बात चल रही थी कि खारक जजीरे पे कब्जा किया जाए। पुराना ख्वाब है, ऐसा नहीं है कि डोनाल्ड ट्रंप पहली मरतबा इस जजीरे को जानता है। डोनाल्ड ट्रंप को बहुत पुराना पता है कि ये जजीरा क्या है, इसकी अहमियत क्या है और इस पे कब्जा करना कितना बड़ा फायदा हो सकता है। 40 साल पुरानी कहानी, आप अंदाजा करें। नाज़रीन, दूसरी जानिब ईरान भी लगातार हमले कर रहा है और ईरान अपने हथियार भी जमा कर रहा है, अपनी तवानाइयाँ भी इकट्ठी कर रहा है कि अगर बड़ा हमला किया जाए तो ईरान भी बड़ा जवाब देगा। गुज़िश्ता रोज़ इसराइल और अमेरिका ने ईरान में बमबारी की, उनके जो पावर स्टेशन हैं उन पे अटैक किया तो तेहरान का एक बड़ा हिस्सा अंधेरे में डूब गया। अब उसके जवाब में तेहरान ने पहले तो रिकवर किया अपनी बिजली को। मैंने आपको बताया था कि ईरान का बिजली का निज़ाम जो है सेंट्रलाइज नहीं है, आप पूरे ईरान की बिजली बंद नहीं कर सकते, वो अपनी बिजली बहाल कर लेंगे। और उन्होंने अपनी बिजली बहाल कर ली चंद घंटों के बाद। और उसके जवाब में ईरान ने हीफा ऑयल रिफाइनरी जो इसराइल में है उसको तबाह कर दिया। उस पर बहुत बमबारी की है, पूरी तबाह तो नहीं हुई लेकिन उसका एक पोर्शन जो है वहाँ पे आग लगी हुई है अभी तक। और हीफा पे उन्होंने वापस अटैक कर दिया। कुवैत के अंदर उन्होंने अटैक किया। कुवैत में एक डीसैलिनेशन प्लांट है, उसको जुज़वी तौर पे तबाह किया। एक भारतीय शख्स भी वहाँ पे जाँ बहक हो गया। तो कुवैत के अंदर ये डैमेज हुआ है, उसके लिए एक नई मुसीबत बन गई है क्योंकि कुवैत अपने पानी का लगभग 90% डीसैलिनेशन से हासिल करता है। वहाँ पे वो ऐसा नहीं है कि पानी के चश्मे बह रहे हैं या ज़ेरे ज़मीन कोई मीठा पानी मिल जाता है, ऐसे नहीं है। उन्हें पानी को करामत बनाना पड़ता है, समंदर के पानी को। तो वो प्लांट अगर तबाह हो जाते हैं मुकम्मल तौर पे तो फिर वहाँ पीने के लिए पानी भी नहीं होगा। ये बड़ी अजीबोगरीब सिचुएशन है। उधर हिजबुल्लाह ने दावा किया है कि उन्होंने अब तक, जब से लबनान के ऊपर इसराइल ने अटैक किया हुआ है रमज़ान के दिनों में, तब से अब तक उन्होंने 114 इसराइली टैंक तबाह कर दिए हैं। वहाँ पे पहली मरतबा हिजबुल्लाह इसराइल को इतना बड़ा चैलेंज दे रहा है और वजह यही है कि ईरान ने सबका चाका खोल दिया है। ईरान को जो सबसे बड़ा एक मुतालबा किया जाता है ना रीजन के ममालिक की जानिब से कि वो अपने आप को महदूद करे और उन तहरीकों को सपोर्ट ना करे जो लोग अपनी आज़ादी के लिए, अपने हकूक़ के लिए लड़ रहे हैं। ईरान समझता है कि ये अपने हकूक़ और आज़ादी के लिए लड़ रहे हैं। ये हिजबुल्लाह है, हमास है, हौती है। लेकिन दूसरी तरफ जो ममालिक हैं या इसराइल है वो ये समझते हैं कि ये दहशतगर्द हैं, लिहाजा इनको ईरान सपोर्ट ना करे। अब ये एक बहुत बड़ी नजरियाती लड़ाई है जो लगातार बड़े लंबे अरसे से चल रही है। नाज़रीन, पाकिस्तान में सोशल मीडिया ने उन नाम नहाद दानिशवरों और तहकीकाती सहाफ़ियों की तबाही फेर दी है जो इमरान खान के बुग़्ज़ में अंधे हुए पड़े थे। इमरान खान साहब के दौरे हुकूमत में जब मोहम्मद बिन सलमान पाकिस्तान आए तो इन लोगों ने जमाल खशोगी की तस्वीर उठा के अपने डीबीज़ लगा ली और ये हर जगह पे कहते थे इमरान खान कातिल है, मोहम्मद बिन सलमान कातिल है जमाल खशोगी का। देखें, ये एक रियलिटी है, लेकिन उस मौके पर इन्होंने ये किया था, इन सब ने किया था। तब इनको किसी को याद नहीं आया कि ये पाकिस्तान है या पाकिस्तान का मफाद है। और जब एक साल में 2 मरतबा OIC का इजलास पाकिस्तान में हुआ, ये कीड़े निकाल रहे थे। जब 48 ममालिक के वज़ीर ख़ारजा, चीनी वज़ीर ख़ारजा समेत पाकिस्तान आए तो उसको ये कहते थे कुछ भी नहीं है, ये क्या है, इससे क्या फ़र्क पड़ता है। जब ट्रंप ने इमरान खान को खुद खत लिखकर मदद मांगी कि जनाब हमारी मदद करें, अफगानिस्तान में आप हमारी मदद कर सकते हैं, तो तब इन्होंने कहा जी कि ये क्या है, अपने घर में खाना नहीं है। आज बहुत खाना है पाकिस्तान में, दूध और शहद की नहरें बह रही हैं। इमरान खान को ताने देते थे ये लोग। अंदाज़ा करें आप, ट्रंप का लेटर लिखा। आज ट्रंप सिर्फ एक ट्वीट को रीट्वीट कर देना तो ये बगले में जाते हैं, छलांगे मारते हैं, खुशियां मनाते हैं, घुंघरू तोड़ देते हैं नाच नाच के। लेकिन जब इमरान खान के दौर में डोनाल्ड ट्रंप खुद खत लिखता था तो तब ये कहते थे जी हम क्या कर सकते हैं, हमें नहीं। आज पाकिस्तान सालिसी कर रहा है तो ये हलाल है। इमरान खान साहब के दौर में जब सालिसी कर रहा था तो हराम थी। तब ये कहते थे अब पढ़ाई शादी में अब्दुल्ला दीवाना, कौम बेच दी, ये कर दिया, वो कर दिया। देखें, ये बेशर्मी का एक कंबल है जो इन लोगों को नहीं छोड़ रहा। ये लोग इमरान खान के मुकाबले में सहाफत
کی ایک انہوں نے لبادہ اوڑھا ہوا ہے اور سیاسی مقاصد کے لیے سرگرم ہے، اور یہی ان کا معیار ہے، اور آج پاکستانی ان کو ان کا معیار اور ان کی اصلیت سوشل میڈیا پہ دکھا رہے ہیں۔ دیکھیں، میں پھر بھی جاتے جاتے ایک بات کہوں گا، پاکستان اگر کوئی اچھا رول پلے کر پائے اور اس جنگ کو روک پائے جس کے امکانات کم ہیں، تو یہ ایک بڑی کامیابی ہوگی، اور جو اس کو کرے گا اس کو کریڈٹ بھی ملنا چاہیے۔ لیکن عمران خان کے دور میں جن لوگوں نے رج کے بکواس کی تھی نا، وہ آج جب زمین آسمان کے کلابے ملاتے ہیں نا، تو ان کی منافقت پہ جو ہے وہ عجیب سی کیفیت ہوتی ہے، پتہ نہیں، سمجھ نہیں آتی ان کو بندہ کہے کیا۔ اب تک کے لیے اتنے، اپنا خیال رکھیے گا، اپنے اس چینل کا بھی۔ اللہ حافظ۔